دبئی میں سالانہ اسپائر ورلڈ ہائی ٹیک ایڈوانٹیجز سمٹ معروف گلوکارہ آئمہ بیگ اور یو اے میں مقیم پاکستانی گلوکارہ سونیا مجید کو خصوصی ویمن اسپائرنگ ایوارڈ سے نوازا گیا. مزید سید مدثر خوشنود کی رپورٹ میں دیکھیے. اسپائر ورلڈ کی جانب سے پاکستان کی صف اول کی گلوکارہ آئمہ بیگ اور یو اے میں مقیم معروف پاکستانی سونیا مجید کو خصوصی وومن اسپائرنگ ایوارڈ دیا گیا. اس موقع پر ناچی ٹی نیوز سے گفتگو میں آئمہ بیگ نے ایوارڈ ملنے پر خوشی کا اظہار کیا. اپنے نئے گانے کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ ان کے فینس کے لیے سرپرائز ہوگا. کافی سارے گانے آنے والے ہیں ویورز کے لیے اور میں خود بھی نروس بھی ہوں, ایکسائٹیڈ بھی ہوں کہ کیسے لگیں گے سب کو, اور بھی بہت کچھ ایکسائٹنگ اور ڈفرینٹ لینگویجز میں آ رہا ہے, سو آئی ایم ایکسائٹیڈ. اقوام متحدہ کی خیر سگالی سفیر اور یو اے میں مقیم معروف گلوکارہ سونیا مجید نے اپنے آنے والے البم پر بات کی اور ایوارڈ ملنے پر اسپائر ورلڈ انتظامیہ کا شکریہ ادا کیا. میں بہت شکر گزار ہوں ان ایونٹ والوں کے جنہوں نے مجھے انوائٹ کیا اور اتنا سراہا اور مجھے ایوارڈ سے نوازا. نیکسٹ پروجیکٹ جو آنے والے ہیں وہ میری البم ریلیز ہونے والی ہے, اس کا نام ہے ڈیووشن, جو عید کے بعد ریلیز ہوگی اور وہ میں ڈیڈیکیٹ کرتی ہوں ہیومینٹی کو, ڈیووٹ کرتی ہوں. تقریب میں آئمہ بیگ نے ایوارڈ وصول کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے مشہور گانے ملنگ اور بازی کے بول سنا کر خوب داد وصول کی.